نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Shara, Kitab Tayammom, Bab number 1, Hadith number 224. Hazrat Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala an se rawayat hai ki Nabi sallallahu alaihi wasallam ne farmaya mujhe 5 cheezein aisi ata ki gayi hain jo mujhse pehle kisi paigambar ko nahi di gayi. Ek ye hai ki mujhe ek mahine ki musafat par bazriya rob madad di gayi hai. دوسرا یہ کہ تمام زمین میرے لیے مسجد اور پاک کرنے والی بنائی گئی ہے اب میری امت میں سے جس شخص پر نماز کا وقت آ جائے چاہیے کہ نماز پڑھ لے اگرچہ وہاں مسجد اور پانی نہ بھی ہو تیسری یہ کہ میرے لیے مال غنیمت حلال کر دیا گیا ہے حالانکہ پہلے کسی کے لیے حلال نہ تھا چوتھی یہ کہ مجھے شفاعت کی اجازت دی گئی ہے پانچویں یہ کہ پہلے نبی خاص اپنی ہی قوم کی طرف مبعوث ہوا کرتے تھے مگر میں سب لوگوں کی طرف بھیجا گیا ہوں حدیث مبارکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 5 فضیلتیں باقی انبیاء کے حوالے سے ان کا تذکرہ فرمایا اور اس فضیلت کے ہونے کا تذکرہ قرآن میں خود بھی موجود ہے تیسرے سپارے کے بالکل آغاز میں اللہ سبحانہ تعالی انبیاء میں سے ایک کی دوسرے پر فضیلت کا تذکرہ فرماتے ہوئے کچھ یوں لکھتے ہیں اور فرمایا گیا تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ کہ یہ ہمارے رسول ہیں ان میں ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے آپ کو معلوم ہے کہ نبی اور رسول کے درمیان ایک فرق ہے اور یہ حقیقت سبھی جانتے ہیں کہ نبی اللہ کے احکامات اللہ کی باتوں اور اللہ کے امر حلال حرام کی خبر دینے والا نبا سے نبی رسول را سین لام بھیجا جانے والا رسول اور نبی میں فرق کیا ہر نبی رسول نہیں ہوتا لیکن ہر رسول نبی ہوتا ہے اللہ کی طرف سے چنے جانے والے وہ افراد وہ انسان جن کو اللہ وحی کے لیے منتخب فرماتے ہیں نبوت سے سرفراز کرتے ہیں وہ تمام کے تمام نبی کہے جاتے ہیں لیکن ان نبیوں میں سے جن کو آسمانی الہامی کتابیں بھی بھیجی گئیں وہ نبی رسول پکارے گئے گویا نبی اور رسول میں بنیادی فرق یہ ہے کہ نبی کو کوئی آسمانی یا الہامی کتاب نازل نہیں کی جاتی محض وحی کے ذریعے احکامات تو بھیجے گئے لیکن باقاعدہ آسمانی الہامی کتاب یا صحیفہ نہیں بھیجا گیا یہ بنیادی فرق ہے ایک رسول اور نبی کے درمیان چونکہ نبی کو الہامی یا آسمانی کتاب نہیں دی گئی وہ حامل نہیں آسمانی کتاب کا اسی حوالے سے رسول پر ایک نئی شریعت بھی بھیجی جاتی تھی دین سب کا ایک ہی تھا شریعتوں میں اور منہاج میں چونکہ ہلکا سا فرق تھا تو نبی کو اس الہامی کتاب میں ایک شریعت بھی دی جاتی تھی جو نبی کو نہیں رسول کو آسمانی کتاب میں شریعت بھی دی جاتی تھی جو نبی کو نہیں دی جاتی تھی نبی پچھلے ہی نبی کی تجدید کرنے والے اور پچھلے رسول اور نبی کی تعلیمات کی یاد دہانی تجدید اور انہی کو جاری کرنے والے تھے لیکن رسول ایک نئی آسمانی کتاب اور ایک نئی شریعت سے مبعوث کیے جاتے تھے
یہ گویا دوسرا فرق ٹھہرا. اب چونکہ رسول کی طرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک آسمانی الہامی کتاب اور وہ پچھلے رسول کی شریعت جو بہت حد تک بگڑ گئی ہوتی تھی, نئے سرے سے شریعت بھیجی جاتی تھی, تو وہ نبی جو ایک آسمانی کتاب اور ایک شریعت کا حامل ہوتا تھا, اس رسول کے جان کی حفاظت کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود لیا. رسولوں کی زندگی اور جان کی حفاظت, واللہ یعصمک من الناس, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وعدہ فرمایا گیا تھا. 17 قاتلانہ حملوں کے باوجود آپ کی حیات طیبہ میں آپ کی حفاظت فرمائی گئی تھی. تو رسولوں کی زندگی کی حفاظت کا ذمہ, چونکہ وہ الہامی کتاب اور شریعت کے حامل ہوتے ہیں, اس لیے ان کی حفاظت کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لیا. کسی رسول کو ان کی قوم اور امت نے قتل نہیں کیا. لیکن نبیوں کے ساتھ معاملہ ایسا نہیں تھا. نبیوں کو قوموں نے قتل بھی کیا. حضرت زکریا علیہ السلام, حضرت یحییٰ علیہ السلام, حضرت یرمیہ, انبیاء کو قتل کرنے کا معاملہ ہوا, لیکن رسولوں کو قتل نہیں کیا گیا. یہ موٹے موٹے بنیادی سے فرق ہیں جو رسول اور نبی کے درمیان ہیں. پھر دہرا لیجئے, ہر رسول نبی تو ہوتا ہے, لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا. رسولوں کے نام جو مذکور ہیں, جن کو الہامی کتابیں دی گئیں, ان کی کتابوں کے ساتھ ان کے نام, حضرت ابراہیم علیہ السلام رسول ہیں, کیونکہ قرآن میں وصحف ابراہیم و موسیٰ, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف بھی صحیفے کا تذکرہ موجود ہے, سورہ الاعلیٰ. تو لہٰذا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف آسمانی کتاب یا صحیفے کا تذکرہ موجود ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف تورات, حضرت داؤد علیہ السلام کی طرف آتینا داؤد زبورا زبور, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف انجیل, اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین خاتم المرسلین کی طرف قرآن الکریم, مصدق لما بین یدیہ, جو پہلے تورات اور انجیل میں آ چکا تھا, ان کی تصدیق کرنے والا قرآن, قرآن الحکیم. یہ پانچ رسولوں کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے. یہ پانچ رسول ہیں, ان کے ساتھ پانچ الہامی کتابوں کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے, اور ان کی رسالت ان کی آسمانی کتابوں ہی کی وجہ سے تصدیق قرآن میں موجود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف خاتم الرسل نہیں, خاتم النبیین کہے جاتے ہیں, کیونکہ صرف رسولوں کی آمد کا سلسلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہیں, نبیوں کی آمد کا سلسلہ بھی ختم ہو چکا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد نہ کوئی رسول بھیجا جائے گا اور نہ ہی کوئی نبی بھیجا جائے گا. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم اور ختمہ اور مہر کے حوالے سے ختم نبوت کے الفاظ زیادہ موضوع اور مناسب ہیں ختم رسالت کے حوالے سے. انبیاء میں سے ایک اور کیٹیگری بہرحال فضیلت کے حوالے سے موجود ہے, اور اس فہرست کو ہم اول العظم انبیاء کے نام سے یاد کرتے ہیں. اول العظم, عظم کہتے ہیں پکا ارادہ. اول العظم بڑے کے پختہ ارادے والے, یعنی بڑے ثابت قدم. انبیاء سبھی ثابت قدم, صاحب ایمان, مستقل مزاج اور ثابت قدمی والے تھے, لیکن کچھ کو قرآن و حدیث کے ذریعے اول العظم انبیاء کی فہرست میں ان کا نام رکھا گیا. اور اس کو اول العظم انبیاء صرف اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں ایک نبی حضرت نوح علیہ السلام ہے, جن کی طرف آسمانی کتاب نہیں تھی, لیکن وہ اول العظم کی فہرست میں شامل ہے, ورنہ باقی چار رسول ہی ہیں. یہ پانچ جو اس فہرست میں ہیں, حضرت نوح علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام اور انہی کے اس گروپ میں شمولیت کی وجہ سے اس فہرست کو اول العظم انبیاء کہا جاتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام, انی جاعلک للناس اماما, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دو یا دونوں لسٹوں میں فرق کیا ہے؟ اول العظم انبیاء کی فہرست میں حضرت نوح علیہ السلام کا نام ہے,
اور پانچ رسولوں کی فہرست میں حضرت نوح علیہ السلام کے علاوہ حضرت داؤد علیہ السلام کیونکہ ان کو زبور سے نوازا گیا تھا. گویا یہ چار رسول اولی العزم انبیاء بھی ہیں اور رسول بھی ہیں، فرق صرف حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کا دونوں فہرستوں کے حوالے سے موجود ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو فضیلت بھی دی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قلیم اللہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو امامت اور خلیل اللہ کے لقب سے نوازا گیا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبیع اللہ کے لقب سے نوازا گیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین، رحمت للعالمین، حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لقب سے اور القاب سے نوازا گیا. بہر کیف قرآن نے بھی اس بات کی تصدیق کی کہ بعض کو بعض پر فضیلت موجود ہے، اور یہی بات کا تذکرہ آپ اس حدیث میں بھی فرما رہے ہیں کہ بعض انبیاء کے مقابلے میں مجھے پانچ چیزیں ایسی دی گئیں جو کسی نبی کو نہیں دی گئی تھیں. یہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ پہلی چیز کہ ایک مہینے کی مسافت پر بذریعہ روب مدد کی گئی، یعنی ایک مہینے کی مسافت، ایک سفر کرنے والے شخص کو ایک مہینہ سفر کرنے پر جتنا فاصلہ وہ طے کرے گا اتنے دور اور اتنے ڈسٹنس تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا روب اور دھاک اور دبدبا بٹھا دیا گیا. یعنی آپ فرد واحد بھی ہوتے تو بھی فرد واحد کا روب اور دبدبا اور آپ کی دھاک اتنی دور تک رہتی، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ عزت تھی جو نوازی گئی. اور واقعی اس بات کی تصدیق ہے، مطلب اس سے واضح یہ ہوتا ہے کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دشمنوں کے لشکر کے مخالف ہوتے اور اگر تنہا بھی ہوتے تو ان کا روب بہرحال موجود تھا. کیا خیال ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اکیلے گئے تھے اور فرعون کے دربار میں گئے تھے اور اپنے دعوتی الفاظ دہرائے تھے، تو کیا خیال ہے آیان سلطنت اور فرعون کے آیان سلطنت کیا ہل کے نہیں رہ گئے تھے؟ یہ وہ روب ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ انبیاء کو نوازتے ہیں، اور یہ روب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں تمام انبیاء سے بڑھ کے تھا. اور واقعی آپ دیکھیں کہ متفرق واقعات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا ایک روب اور ایک دبدبہ نظر آتا ہے کفار مکہ کے دلوں پر. اگر آپ نبوت سے پہلے کے واقعات دیکھیں، نبوت سے پہلے آپ کی فضیلت، آپ کے اشرف ہونے کا حوالہ اور رویہ کیا مکہ میں نظر نہیں آتا؟ وہ جب حجر اسود خانہ کعبہ کو پھر سے تعمیر کیا تھا، قریش مکہ نے دیواریں ڈھہ گئی تھی اور قریش مکہ نے پھر تعمیر کیا تھا، اور اس وقت وہ حجر اسود کو نصب کرنے کا مطلب مرحلہ جب آیا تھا تو کس کو بلایا گیا تھا؟ جس کا روب تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے مشاورت کی گئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس امانتیں رکھوائی جاتی تھی، یہ نبوت سے پہلے کا روب ہے. آپ کی شخصیت کا وہ روب، آپ کا دبدبا، آپ کی فضیلت، آپ کے اشرف اور اکرم ہونے کا طریقہ اس معاشرے میں، آپ کی نبوت سے پہلے آپ کی شہرت کے ڈنکے تھے. نبوت کی دعوت میں جب سب سے پہلی دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا تھا سب کو صبح پہاڑی پر کھڑے ہو کے، تو سب جمع ہو گئے تھے. یہ آپ کی ذات اقدس کا روب ہی تو تھا. اور اس وقت جب آپ نے ان کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک دشمن کا لشکر موجود ہے تم پر، تو سب نے یک زبان کیا کہا تھا، ہم مان لیں گے. یہ آپ کی شخصیت کا روب تھا، آپ کا تعارف تھا، آپ کی عزت تھی اس معاشرے میں. نبوت کے بعد بھی یہ معاملہ ایسے ہی رہا، بلکہ پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گیا. وہ واقعہ آتا نا کہ ایک یتیم بچے کے ساتھ بھی معاملہ ایسا تھا کہ ابو جہل کی طرف، کچھ میں ابو جہل کا تذکرہ آتا ہے اور کچھ میں ابو جہل کے علاوہ بھی تذکرہ آتا ہے، کہ کسی کافروں کے سردار کی طرف اس کا قرض باقی تھا اور وہ نہیں ادا کر رہا تھا، اور مشرکین مکہ نے اس بچے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا کہ جاؤ، تم جاؤ ان کے پاس جاؤ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس یتیم بچے کے ساتھ ابو جہل کے پاس گئے تھے اور قرض کا تقاضا کیا تھا، تو ابو جہل نے فوراً قرض دے دیا تھا. اسی طرح ایک شخص کے ساتھ ابو جہل نے اونٹ کی خرید و فروخت کا معاملہ کیا تھا، اور اونٹ ابو جہل نے لے لیا تھا لیکن ابھی قیمت کچھ واجب الادا رہتی تھی اور ابو جہل اس کی قیمت ادا نہیں کر رہا تھا. وہ شخص قریش مکہ کے سرداروں کے پاس آیا اور قریش مکہ کے سرداروں نے اپنی طرف سے، جسے کہتے ہیں نا کہ ایک شیطانی ان کے ذہن میں آئی،
انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی حرم کے صحن میں تشریف فرماتے اور سرداران قریش بھی وہیں موجود تھے. وہ شخص پہلے سرداران قریش کے پاس گیا مطالبہ کرنے کے لیے کہ ابو جہل سے کہو میرا قرض مجھے میرا باقی ماندہ رقم جو ہے وہ مجھے ادا کر دے. انہوں نے شرارت کے طور پر اس شخص کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھیجا کہ ظاہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جائیں گے تو پھر جھگڑا ہوگا ابو جہل کے ساتھ. وہ شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. ابو جہل کون تھا؟ کتنا بڑا سرغنہ دشمن, کتنا بڑا مخالف, کتنی بڑی طاقت تھی اس کے پاس مکہ کی بستی میں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم مظلوموں, ضرورت مندوں, حاجت مندوں اور پسیووں کے ساتھ مدد کرنا وہ مکہ کے بستے میں بھی آپ کی سنت کا طریقہ نظر آتا ہے. کیا ہم مزدوروں کی مدد کے لیے اس طرح اٹھتے ہیں؟ کیا اتنے بڑے بڑے ظالموں کے خلاف ہم مظلوموں کی مدد کرنے کے لیے وقت نکالتے ہیں؟ کیا ہمارے وقت میں اتنی برکت ہے؟ کیا ہمارے اندر اتنی جرات ہے؟ کیا ہمارے اندر اتنی ہمت ہے؟ اور کیا مظلوموں کی تکلیف اور دکھ کا ہمارے اندر اتنا بڑا احساس ہے؟ اور کیا تعاون علی البر والتقوی کا اتنا خوبصورت رویہ ہمارے اندر نظر آتا ہے؟ ہمارے لیے کیا ہے؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, ہمارے لیے نمونہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مظلوم کے ساتھ چلتے ہیں, ابو جہل کے دروازے پر دستک دیتے ہیں, ابو جہل دروازہ کھولتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کی مظلوم کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں کیا اس کی طرف ابھی تیری کچھ قیمت واجب الادا ہے؟ یہ شخصیت کا روب تھا, بغیر کسی چون چرا کے, بغیر کسی تردد کے ابو جہل نے اس مظلوم کو اس کا مال واپس کر دیا. یہ روب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا. ایک اور واقعہ آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرم کے صحن میں نماز پڑھ رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حالت میں, تو ابو جہل کو شرارت سوجی اور جیسے بہت دفعہ یہ قاتلانہ حملے کرنے کے پلان کرتے تھے, تو اس نے کہا کہ میں اٹھتا ہوں اور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ گلا دبا دیتا ہوں. اور راوی کہتے ہیں کہ ابو جہل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جب آپ سجدے کی حالت میں آپ کی طرف بڑھا, لیکن سب نے یہ حال دیکھا کہ ابو جہل ایسے جیسے اپنے چہرے سے اور اپنے سے کسی چیز کو ہٹانے کی کوشش کر رہے اور اپنے منہ کو اپنے ہاتھوں سے ڈھانپ کر اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہے. بعد میں جب صحابہ اکرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حقیقت کے حوالے سے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ فرشتے تھے جو مجھے بچانے کے لیے ابو جہل کی طرف لپکے تھے, اور اگر ابو جہل اپنے کام میں نہ رکتا تو خدا کی قسم وہ فرشتے اس کی تکا بوٹی کر دیتے, اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے, اس کے چتھڑے اڑا دیتے. تو یہ اللہ کی طرف سے ایک روب اور ایک ہیبت اور ایک دبدبا تھا جو کافروں کے دلوں پر اور دور دور تک آپ کی شخصیت کا وہ روب جو ہے وہ ڈالا گیا تھا. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ عتبہ بن ربیعہ آپ کے پاس آئے اور اس نے آ کے بات کی کہ بھتیجے تم نے ہماری بستی کے لوگوں کو عجیب سی مصیبت میں ڈال دیا ہے, تمہارا مسئلہ جو ہے وہ سیٹل کرو اور یہ جھگڑا اور یہ مخالفت ختم کرو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ نجم کی تلاوت کا آغاز کیا تھا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کرتے کرتے جب ان آیات پر پہنچے جس میں تھا کہ پھر میں تمہیں اس عذاب سے ڈراتا ہوں جو عاد اور ثمود کے گھروں میں اترا تھا, تو چونکہ یہ لوگ, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیبت اور روب ان کے دلوں میں تھا, تو اس نے فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہونٹوں پر اپنا ہاتھ رکھا اور اس نے کہا کہ خدا کے لیے بس کر دو, اب یہ نہ کہو. ان کو یہ اس بات کا خوف تھا کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کوئی دعا نکلے گی تو وہ پوری ضرور ہوگی. یہ آپ کی شخصیت کا ایک روپ تھا, مطلب وہ ڈر گیا کہ کہیں یہ عذاب کی وعید اور یہ عذاب کے الفاظ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکل رہے ہیں اگر یہ پورے ہو گئے تو پھر ہمارا کیا بنے گا. اسی طرح ابو لہب نے جب اپنی بیٹیوں کو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو جن کے جو ابو لہب کے بیٹوں کے عقد نکاح میں تھیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف اور اذیت دینے کے لیے جب اس نے طلاق دلوا دی تھی اپنے دونوں بیٹوں سے کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو, تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تھا, آپ نے دعا فرمائی تھی الہی اپنے کتوں میں سے ایک کتا اس کے بیٹوں پر مسلط کر دے, اور وہ اتنا ڈر گیا تھا یہ بات سن کے, یہ روب تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا. اور ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلی ہوئی دعا کے حوالے سے اس بات کا یقین ہوتا تھا. دیکھیں اتنے یقین کے باوجود ایمان سے محروم تھے, ایمان سے محروم تھے, ضد تھی نا, ڈٹائی تھی. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تو وہ اتنا ڈر گیا تھا کہ بیٹے سفر پر گئے تھے تو بہت زیادہ محافظ اس نے اپنے بیٹے کے گرد مقرر کیے تھے, کیونکہ اس کو پتا تھا کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کے کلمات ادا کیے
تو میرا بیٹا جو نا اب خطرے سے خالی نہیں ہے اور واقعی ایک جنگلی بھیڑیا آیا تھا اور اس نے اس کے بیٹے کو چیر پھاڑ کے ہلاک کر دیا تھا. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا ایک روب تھا جو مشرکین مکہ پہ موجود تھا. اور روم کا حکمران نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے غزوہ تبوک میں کیا ہوا تھا, اتنی زیادہ نفری میں 200,000 کا لشکر اور پیچھے سے 100,000 کے کمک کی مزید امید تھی, لیکن وہ 33,000 کے لشکر کو دیکھے جس کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود موجود تھے, ان کو دیکھ کر بغیر جنگ کیے واپس چلے گئے تھے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کا روب تھا جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاص مدد جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائی. اس کے بعد اگلی چیز جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے دوسری چیز جو فوقیت دی گئی ہے کہ ساری روئے زمین میری امت کے لیے مسجد کی جگہ بنا دی گئی ہے اور پاکی کا ذریعہ بنا دی گئی ہے. گویا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ساری روئے زمین کو دو فضیلتیں دے دی گئی ہیں, ایک تو یہ کہ وہ مسجد یعنی نماز کی جگہ اور دوسرے یہ کہ پاکی یعنی تیمم کی تیمم کا طریقہ. تو اس کو اسی حدیث کو اس ہی حوالے سے کتاب التیمم میں رکھا گیا ہے کہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پاک مٹی ساری روئے زمین کی پاک مٹی تیمم کا اور پاکی حاصل کرنے کا ذریعہ ہے, اور یہ فضیلت پچھلے انبیاء کو نہیں دی گئی. کوئی واضح طور پر یہ پتہ چل رہا ہے کہ تیمم کا یہ طریقہ صرف شریعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود تھا. کوئی ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ دین بنیادی طور پر تمام انبیاء کا ایک ہی تھا, دین عقائد بنیادی تصورات ایک تھے, لیکن ایک نبی سے ایک رسول سے اگلے رسول تک شریعت کے احکامات میں ہلکا پھلکا فرق حالات کے حوالے سے موجود تھا. گویا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ابدی شریعت میں تیمم کا وہ طریقہ موجود ہے جو پچھلے انبیاء کی شریعتوں میں رائج نہیں تھا. یہ سہولت یہ آسانی صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں کو یہ نوازی گئی ہے. تو لہٰذا دو جگہوں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے حوالے سے ممانعت کی, ایک قبرستان اور دوسرا حمام. حمام وہ جگہ جو ظاہر گندگی بھی ہے, برہنہ اور بے لباس ہونے کا معاملہ بھی ہے, تو نجاست اور گندگی اور پلیدگی کی وجہ سے حمام میں بھی نماز کی منائی کی گئی, اور ساتھ ہی قبرستان. قبرستان چاہے واحد قبر ہے یا ایک اجتماعی قبرستان کی جگہ ہے, وہاں پر نماز پڑھنے کی ممانعت موجود ہے, اور وجہ صرف یہی ہے کہ اس میں شرک کا امکان موجود ہے. قبروں کے اوپر مسجد, قبروں کے اوپر سجدہ کرنا, نماز پڑھنا, اس سے حاجت روائی اور پوجا اور پرستش کے اقامت کے طریقے رائج ہونے کا چونکہ امکان موجود ہے, تو شرک کے ابطال اور شرک کو ختم کرنے اور جڑ سے اکھیڑنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر اور قبرستان پر نماز کی ممانعت کے لیے طریقہ اختیار وضع فرمایا ہے. تو لہٰذا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زمین اور اس کی مٹی ہر جگہ نماز پڑھی جا سکتی ہے. یاد رکھیے گا ساری روئے زمین, اگر ہم دیکھیں تو عیسائیوں اور یہود کے اندر صرف ان کی عبادت گاہوں میں ان کی عبادت کا طریقہ موجود ہے. وہ صرف اپنی عبادت گاہ میں عبادت کرتے ہیں اور وہیں پہ وہ اپنی عبادت کا طریقہ اختیار کرتے ہیں, لیکن امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ سفر میں ہیں, حضر میں ہیں, کسی جگہ ہیں, اگر وہ زمین صاف ہے, خشک ہے, ستھری ہے, کوئی ظاہری پلیدگی اور نجاست کا معاملہ موجود نہیں ہے, تو اس پر نماز ادا کی جا سکتی ہے. خوش گھاس ہے, کوئی گندگی پلیدگی نہیں ہے, وہاں پر بغیر کسی کپڑے اور چادر اور جائے نماز کے بھی نماز ادا کی جا سکتی ہے. ساری کی ساری روئے زمین کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے جائے نماز اور سجدے کی جگہ قرار دے دیا گیا. یہ کیوں کیا گیا؟ تاکہ نماز فسیلیٹیٹ ہو جائے, کیونکہ کہیں کسی جگہ کسی وقت کسی حالت میں نماز کو ترک کرنے کا تصور ہی نہیں. یہ لچک اور یہ چھوٹ نہ ہو کہ چونکہ وہاں پہ کوئی عبادت گاہ کوئی مسجد موجود نہیں تھی اس لیے ہم نماز ادا نہیں کر سکے. ہر جگہ میدان جنگ میں ہر جگہ ہر حالت ہر وقت وقت کے اوپر با جماعت نماز ادائیگی کا تصور موجود ہے. کہیں پڑھ لو, پہاڑ پہ پڑھ لو, ریگستان پہ پڑھ لو, صحرا میں پڑھ لو, بیابان میں پڑھ لو, جنگل میں پڑھ لو, کسی جگہ پڑھ لو, لیکن نماز کسی جگہ پڑھی جا سکتی ہے جب اس کا وقت آ جائے, بغیر تاخیر کے تردد کے. با جماعت نماز کا تصور پروموٹ فسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ساری روئے زمین کو مسجد بنا دیا گیا.
اور صرف ظاہر روح زمین کو مسجد نہیں اس کو پاکی اور طہارت اور تیمم کے لیے بھی آسان بنا دے گا. آپ دیکھیں کہ نماز کے لیے کتنی فسیلیٹیشن ہے, کتنی سہولتیں دی گئی ہیں, کتنی لچک دی گئی ہے, کتنے فسیلیٹیٹ کیا گیا, بس چھوڑو گے نہیں تصور موجود نہیں ہے. ہاں تمہارے لیے لچک اور سہولتیں زیادہ سے زیادہ پچھلی شریعتوں سے بڑھا دی گئی, لیکن چھوڑنے کا تصور تمہاری زندگی سے جب تک ہوش میں ہوش ہے اور جان میں جان ہے تب تک اس کو چھوڑنے کا تصور موجود نہیں. پاک نہیں ہو سکتے, تیمم کر لو, مسجد نہیں ملتی ہے کسی زمین پر پڑھ لو, پڑھی نماز جائے گی, وقت پر پڑھی جائے گی اور پانچ جماعت پڑھی جائے گی. ترک کرنے کا تصور نکالنے کے لیے ساری سہولتیں اور لچک فراہم کر دیے گئے. اور صرف یہ نہیں کہ زمین کو مسجد بنا دیا گیا اور باقی کا طہارت کا ذریعہ بنا دیا گیا, ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ زمین سجدوں کی گواہی بھی دے گی. وہ پیشانیاں, وہ مسجد, وہ سجدے کے اعضاء, کیونکہ حدیث میں نا کہ مجھے سات اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے, اور آپ نے اشارہ کر کے وہ سات اعضاء جو ہیں وہ بتائے. تو آپ نے فرمایا مجھے سات اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا, اور یاد رکھیے گا قیامت کے دن یہ سجدے کے اعضاء جسم زمین کے جس حصے کو چھوئیں گے وہ زمین کے ٹکڑے, وہ سجدے والی پیشانیوں اور ان سجدے والے جسم کے ٹکڑے جہاں چھوئیں گے وہ زمین بھی سجدے کی گواہی دے گی. یہ ہے فضیلت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں نماز کی حقیقت, اس کے حکم کی فرضیت کی اہمیت کو سمجھنے, اس کو بر وقت ادا اور اس کو صحیح طریقے سے قائم کرنے کی توفیق عطا فرما دے. تیسری بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ مال غنیمت میرے لیے حلال کر دیا گیا ہے. مال غنیمت, وہ مال جو مسلمانوں کے ہاتھ میدان جنگ میں جنگ کی فتح اور نصرت کے بعد مسلمانوں کے ہاتھ میں دشمنوں کے مال اور جو بھی مال, سونا چاندی کوئی بھی چیز جو مسلمانوں کے ہاتھ میدان جنگ میں کافروں یا دشمنوں کے حوالے سے ہاتھ آتا ہے اس کو مال غنیمت کہا جاتا ہے. سورہ الانفال میں بالکل آغاز میں فرمایا گیا یا سالون اکان الانفال, غزوہ بدر کے بعد جب مسلمانوں کو بہت سا مال غنیمت ان کے ہاتھ لگا تھا تو لوگوں نے سوال کیا کہ مال غنیمت کے بارے میں معاملہ کیا ہے. تو ان ابتدائی سورہ انفال کی آیات میں تو حکم نہیں بتایا گیا تھا قل الانفال للہ ورسولہ, کہ یہ انفال مال غنیمت جو ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کا حکم ہے اور ان کی تقسیم بھی اس کے لیے. اور ابتدا میں سورہ انفال میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چار نکاتی سا طریقہ مال کی جو محبت ہے اس کے فتنے کی وجہ سے, جو چار نکاتی طریقہ اس فتنے سے بچنے کے لیے, وہ ابتدا میں بتا دیا گیا. اور پھر بعد میں ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مال غنیمت کی تقسیم کا طریقہ بھی بتا دیا. مال غنیمت کو انفال کیوں کہا جاتا ہے؟ نون فا لام نفلا کا مطلب ہے ضرورت سے زائد ہونا, ایکسٹرا آن ٹاپ آف اٹ. یہ جو مسلمانوں کو میدان جنگ میں سے یہ بوٹی یا مال غنیمت ملتا ہے, اصل میں مسلمانوں کے لیے وہ ضروری نہیں ہوتا. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. یہ اپنی عزت, اپنی نام مری اور دنیاوی مال کے لیے مجاہد جو ہے وہ جہاد نہیں کرتا, وہ تو شوق شہادت اور اللہ کی رضا کے لیے جہاد کرتا ہے. تو دس از مور دین واٹ ہی وانٹس, دس از ایکسٹرا, دس از آن ٹاپ آف ایوری تھنگ. بٹ اللہ کی رضا بھی مل رہی ہوتی ہے, بعضوں کو شہادت اور بعضوں کو قاضی بننے کی وہ سعادتیں بھی مل رہی ہوتی ہیں, اجر و ثواب بھی مل رہا ہوتا ہے, رحمت من اللہ کے بھی حقدار ہوتے ہیں, لیکن یہ مال غنیمت آن ٹاپ آف آل دیتے, یہ بونس ہے, یہ ایکسٹرا ہے, تو اس لیے اس کو نفلا سے انفال کہا جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مال غنیمت کے حوالے سے یہاں پہ حدیث میں کہ یہ مال غنیمت صرف مجھے جائز کیا گیا, مجھ سے پہلے نبیوں کو جائز نہیں تھا, تو اس میں یہ بھی بات ثابت ہو رہی ہے کہ شریعتوں کے احکامات انبیاء میں فرق رہے ہیں. ہر نئے رسول کو کچھ شریعت کے احکامات ایسے دیے جاتے تھے جو پچھلے نبی کو نہیں دیے گئے, اور مال غنیمت کا یہ حکم اور یہ طریقہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے. پچھلے انبیاء علیہ السلام کو مال غنیمت لینا جائز نہیں تھا, وہ سارے کا سارا اللہ کے لیے وقف کر دیا جاتا تھا. بہرحال قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مال غنیمت کی تقسیم کے حوالے سے فرمایا خمسہ, یعنی پانچواں حصہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اور باقی چار بٹا پانچ حصہ جو ہے وہ مجاہدین کے لیے جو میدان جنگ میں حاضر اور شامل ہوئے تھے. جو
پانچواں حصہ اللہ اور اللہ کے لئے اللہ و رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لئے مختص کیا ہے قرآن نے. یہ پانچواں حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے گھر کے نان نفقے, ازواج مطہرات کے نان نفقے اور اخراجات کے لئے مختص کیا جاتا تھا, اور وجہ بہت ہی کلیئر تھی. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہما وقت فل ٹائم وحی, تبلیغ, اشاعت, عبادت, حفاظت, جہاد, ان چیزوں کے اندر مصروف عمل نظر آتے ہیں نا, تو آپ کو اپنے فکر معاش کے لیے نہ وقت تھا اور نہ آپ کے پاس فرصت تھی. لیکن بشری تقاضوں پر نان نفقہ اور اخراجات کی تو ضرورت موجود تھی, آپ کو بھی اور آپ کے ازواج مطہرات کو بھی. تو لہٰذا یہ پانچویں حصے میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ازواج مطہرات کے گھریلو زندگی کے اخراجات کی فراہمی کی جاتی تھی, اور ازواج مطہرات کو اگلے دورانیہ کا نان نفقہ فراہم کیا جاتا تھا. اور پھر اس کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ للہ, یہ جو پانچواں حصہ ہے, اسی میں سے معاشرے کے غریبوں, مسکینوں, محتاجوں اور بیواؤں اور شہداء کے جو پسماندگان ہیں ان کی بھی کفالت کا اہتمام کیا جاتا تھا. جو چار بٹا حصہ ہے وہ مجاہدین جو اس جہاد یا اس غزوے میں شامل ہوتے تھے ان کے حوالے کیا جاتا تھا, اور اس کی تقسیم کا طریقہ بھی حدیث نے واضح کر دیا. یہ وہ مجاہد جو پیدل بغیر کسی اسلحے, بغیر کسی ہتھیار, بغیر کسی سواری کے میدان جنگ میں جاتے تھے, یعنی صرف فرد واحد اپنی ذات کے ساتھ جاتے تھے, ان کا جہاد صرف جہاد بل نفس اپنی جان کے ساتھ جہاد کرتے تھے, ان کا حصہ اکہرا ہوتا تھا. جہاد اپنی جسم کے ساتھ جو جہاد کرتے تھے اور میدان جنگ میں صرف لڑنے کے لیے فراہم ہوتے تھے, ان کا حصہ اکہرا ہوتا تھا. ان کے مقابلے میں وہ مجاہدین جو کوئی اپنی سواری لے کر جاتے تھے یا اسلحہ اور ہتھیار بھی فراہم کرتے تھے, ان کی جان کے ساتھ ساتھ ان کا مالی جہاد بھی شامل تھا, لہٰذا ان کا حصہ تین گنا مقرر کیا جاتا تھا. گویا جو صرف خود بذات ذات لڑتے تھے ان کا حصہ اکہرا, اور جو اپنا مالی معاونت بھی جہاد میں شامل کرتے تھے یعنی اپنی سواری وغیرہ بھی ساتھ لے جاتے تھے, ان کو تین گنا حصہ, 1:3 کی ریشو میں ان مجاہدین کی ڈویژن جو ہے وہ 4/5 حصہ جو باقی بچ جاتا تھا, یہ 1:3 کی ریشو میں مجاہدین کو تقسیم کر دیا جاتا تھا. میں پھر دوہرا رہی ہوں, یہ صرف سارے کا سارا طریقہ مال غنیمت کی تقسیم کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے اندر تھا, ہم سے پچھلی شریعتوں میں یہ طریقہ رائج نہیں تھا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے شفاعت کا حق دیا گیا. قیامت کے دن شفاعت کا حق دیا جانا یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی خداداد فضیلتوں میں سے ایک ہے. حدیث کے الفاظ اس کی وضاحت میں بھی آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی کو اس کی زندگی میں ایک دعا دی جاتی ہے جو ضرور ہی پوری ہوتی ہے. اللہ کی طرف سے ہر نبی کو انعام میں ایک موقع دیا جاتا ہے ایک دعا کا, جو وہ ضرور اس کی زندگی میں پوری ہوتی ہے. باقی تمام انبیاء نے اپنی زندگی میں وہ دعا مانگ لی. میں نے اپنی اس دعا کو قیامت میں اپنی امت کی سفارش اور شفاعت کے لیے مؤخر کر دیا. ذرا سوچیں تو صحیح, نبی رحمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت سے کتنی شدید محبت. اپنی زندگی میں جو ایک دعا لازم قبولیت کا انعام دیے گئے تھے, ان کو اپنی اولادوں کے لیے, اپنی دنیا, اپنی آخرت کے لیے, اپنے صحابہ اکرام اجمعین کے لیے نہیں, امت کی شفاعت کے لیے اس دعا کو مؤخر کر دیا. کتنی محبت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کے ایک ایک فرد سے, اور ان افراد میں الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم بھی شامل ہیں. اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے سب سے پہلے اس کو محسوس کریں, اور دوسری بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ذات سے وہ محبت محسوس کریں. ہم اسی امت کا فرد ہیں جس کے لیے آپ نے وہ دعا مؤخر کی تھی. اپنے سے, میرے سے, آپ سے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی شدید محبت ہے, اس محبت کو محسوس کریں. سب سے پہلے اللہ کی اس انعام کو محسوس کریں, پھر اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے سے شدید محبت کو محسوس کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو میرے لیے, آپ کے لیے جو فکر کیا, اس احساس کو محسوس کریں. کیا خیال ہے, واقعی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت شدید نہیں ہو جاتی مومن کے دل میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو محسوس کرتے ہیں؟
کیا ہم اتنی محبت کرتے ہیں یا ان چیزوں ان حقیقتوں کے جاننے سے پہلے ہم اتنی محبت کرتے تھے؟ اللہ اس محبت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما, اور اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ نعمت جو نوازی گئی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا تحفہ جو ہمیں نوازا گیا ہے, اللہ اس تحفے کے مصداق پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرما. کتنا بڑا انعام ہے جو اللہ نے ہم سب کے ساتھ ہم سب کو نواز دیا. اللہ ہمیں اس پیمانے پر اترنے کی توفیق عطا فرما کہ ہم واقعی اس سفارش کے حقدار بھی اب بن جائیں. اللہ نے ہمیں اس لیول پر تو پہنچا دی ہے, اب آگے سے ہمارا اختیار ہے, ہماری طاقت ہے, ہماری محنت اور ہماری صلاحیت ہے کہ ہم اس کو حاصل کرتے ہیں یا کہیں اس کو کھو دینے والے بدقسمت تو نہیں بن جاتے. اللہ نے ہمیں امکان اور امید دے دی, وہ امکان دے دیا جو نبیوں میں سے کسی نبی کے پیروکاروں کے پاس نہیں تھا. شفاعت قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کے لیے خاص وعدہ فرما دیا نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ہر اذان کے بعد مجھ پر درود بھیجے گا اور میرے لیے وسیلے کی دعا کرے گا, قیامت کے دن اس کی شفاعت مجھ پر واجب ہو گئی. اسی طرح جس نے صبح و شام 10-10 دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا, اس کے لیے بھی آپ نے یہی خوشخبری فرمائی کہ اس کی سفارش اور اس کی شفاعت مجھ پر واجب ہو گئی. اسی طرح وہ حدیث کے الفاظ حسن حدیث ہے, اس کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حافظہ, جس نے حفاظت کی 40 حدیثوں کی, حفاظت کی یا جس نے حفظ کیا, جس نے یاد کیا 40 حدیثوں کو اور لوگوں کو سکھایا اور بتایا, تو اس کے لیے بھی میری شفاعت واجب ہو گئی. اللہ سبحانہ تعالی ہمارے حافظوں میں اضافہ فرما دے. یا ارحم الراحمین, اللہ ہماری تبلیغ اور ارشاد کی کوششوں میں برکتیں عطا فرما دے, اور اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان تمام اعمال کی توفیق عطا فرما دے جو ہمیں شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حقدار بنا دے. اور دوسرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے تمام لوگوں کی طرف بھیجا گیا. آپ کو پتا ہے کہ ہر نبی کو ایک خاص امت, ایک خاص گروہ, ایک خاص بستی, ایک علاقے کے لوگوں کی طرف بھیجا جاتا تھا. ہر نبی کو ایک خاص پیریڈ, اس کے اپنے دور, اس کے اپنے ٹائم پیریڈ, اس کے اپنے علاقے اور بستی کے دور کے لوگوں کے لیے بھیجا جاتا تھا. کسی کے دور بہت لمبے ہوئے, جیسے حضرت نوح علیہ السلام 950 سال دعوت دیتے نظر آتے ہیں اور ان کا علاقہ بھی بہت وسیع ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا علاقہ بہت زیادہ وسیع نظر آتا ہے, لیکن وٹ ایور اٹ واز ان کے اپنے دور میں اگر علاقہ وسیع بھی تھا تو وہ علاقہ وہی تھا اور وہ دور اور پیریڈ وہی تھا. اگلے پچھلے پیریڈز کے لیے یا اس سے زیادہ وائڈ اسپریڈ پوری بین الاقوامی سطح پر کسی نبی کی دعوت نہیں پہنچی تھی. یہ دعوت صرف اور صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی تھی. آپ کو کیا ہے, وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین, بین الاقوامی نہیں عالمین کی سطح پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت. قرآن صرف مکہ یا مدینہ کی بستی کے لوگوں کے لیے یا اس دور کے لوگوں کے ہجرت سے پہلے یا ہجرت کے بعد کے 23 سال کے دور کے لوگوں کے لیے نہیں, قیامت تک کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزول قرآن اور نبوت سے لے کے قیامت تک کے لیے, جب تک انسانیت حیات رہے گی اور سور پھونکا جائے گا تب تک کے لیے قرآن کے احکامات ہیں. اور صرف اس کی اپنی مکہ یا حجاز کی سرزمین یا مدینہ کی سرزمین کے لیے نہیں, پورے کے پورے گلوب کے لیے. وہ نارتھ پول, وہ ساؤتھ پول, وہ ایکویٹر, انٹارکٹیکا, آسٹریلیا, افریقہ, سب کے لوگوں کے لیے. تو یہ ہے وہ فضیلت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت کے حوالے سے اور دین کے حوالے سے نوازی گئی. اور یہ یاد رکھیے گا, کچھ لوگوں کے نزدیک یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کو بھی ایک بین الاقوامی, حضرت نوح علیہ السلام کو جب دین دیا گیا تھا اور ان کو دعوت دی گئی تھی تو اس وقت جتنے انسان موجود تھے سب کی طرف ان کو مبعوث کیا گیا تھا. لیکن یہ یاد رکھیے گا, اگر پورے کے پورے روئے زمین کے سارے لوگوں کی طرف, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد سارے کے سارے انسانیت جو اس دور میں تھی سب ہلاک کر دی گئی تھی, تو کچھ کی نظر میں یہ ہے کہ ایک پوری اجتماعیت کی دعوت حضرت نوح علیہ السلام کو بھی ان کی زندگی میں دیا گیا کہ ان کی حیات میں جتنے لوگ اس روئے زمین پر موجود تھے ان کا دین سب تک پہنچایا گیا. لیکن بہرحال جو بھی ہے وہ تھا اسی دور کے لیے,
قیامت تک کے لیے نہیں. تو لہٰذا قیامت تک کے لیے اور ساری روح زمین تک کے لیے یہ دعوت کا طریقہ خاص ہے نبی رحمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں پیروکار بنایا گیا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس نعمت کی قدر دانی کرنے اور اس امت کے امتی ہونے کا حقدار بننے کی توفیق عطا فرما دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فضیلتیں دی بھی گئیں, اور پھر اس کے علاوہ بھی دیکھیں کہ آپ قرآن کے لب و لہجے اور قرآن کے انداز میں بھی وہ فضیلتوں کا طریقہ نظر آتا ہے. آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر پچھلے انبیاء کو پکارتے نظر آتے ہیں تو ان کا نام لے کر پکارا گیا, انبیاء کا نام لے کر پکارا گیا, یا موسیٰ, یا عیسیٰ, یا ابراہیم, نام لے کر پکارا گیا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نام لے کر نہیں پکارتے. یہ فضیلت ہے, یہ ایک درجہ ہے, یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہیں نہیں, کہیں آپ کا نام لے کر نہیں پکارا گیا. پکارنے کا انداز یا رسول, یا ایھا النبی, یا ایھا المدثر, یا ایھا المزمل, انداز فرق ہے. باقیوں کا نام لے کر پکارا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر نہیں پکارا گیا. اسی طرح اگر آپ ایک ہلکا سا ایک فرق دیکھیں تو انبیاء اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ان کی دعاؤں کے رویے کے حوالے سے نظر آتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خود دعا کی, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری, حالانکہ قرآن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا آتا ہے, الم نشرح لک صدرک. حضرت موسیٰ علیہ السلام خود اپنے شرح صدر کی دعا مانگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ خود تسلی دیتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ہم نے تمہارا سینہ کھول نہیں دیا. اسی طرح جب وہ شبانہ روز ملاقات کے لیے, 40 روز کی ملاقات کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلایا تھا, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وقت سے پہلے حاضر ہوئے تھے. اللہ کی رضا کی وجہ بھی بتائی تھی, اجلت علیک ربی لترضا, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں جلدی اس لیے آ گیا ہوں تاکہ تو راضی ہو جائے, ہے نا. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا ہے, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاں یہ رویہ کہ میں پہلے آ گیا ہوں کہ اللہ تو راضی ہو جائے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کو تسلی دے رہے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو اتنا دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں, وَجْعَلْنِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ, کہ اللہ میرے بعد میرا ذکر خیر میرے پیچھے والوں میں بڑی اچھی طرح سے قائم رکھنا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ خود کیا فرماتے ہیں, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرا ذکر خیر تو ہم بعد میں بڑے خیر سے خود ہی قائم رکھیں گے, جہاں میرا ذکر ہوگا وہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, ربی لا تخزنی یوم القیامہ, مجھے قیامت کے دن رسوا نہ کرنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خود فرماتے ہیں, ان اللہ لا یخزی اللہ النبی, اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن رسوا نہیں کرے گا. تو یہ دعاؤں میں بھی ایک انداز میں فرق, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت کا یہ انداز نظر آتا ہے, واضح طور پہ قرآن میں نظر آتا ہے. اور آپ نے قرآن میں بھی اللہ نے فرما دیا کہ ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی, اور آپ نے اپنی فضیلتوں کا تذکرہ بھی فرما دیا, لیکن اس کے باوجود عاجزی ہے, اس کے باوجود عاجزی, اتنی کلیئر کیٹیگوریکل فضیلت کے باوجود, اس کے باوجود عاجزی. اور ایک اور فضیلت کیا آتی ہے دہرائیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آج آسمان سے وہ فرشتے اترے ہیں جو آج سے پہلے نہیں اترے تھے, آج آسمان سے وہ دروازہ کھلا جو پہلے نہیں کھلا تھا, آج مجھے وہ دو نور دیے گئے ہیں جو مجھ سے پہلے کسی کو نہیں دیے گئے تھے, سورہ بقرہ کی آخری دو آیات اور سورہ فاتحہ, اور ان کو پڑھ کے میری امت دعا مانگے گی تو ان کی دعا رد نہیں ہوگی. تو ایسی فضیلتیں گاہے بگاہے نظر آتی ہیں حدیث میں, قرآن میں نظر آتی ہیں, اور وہ انداز اللہ کا اپنے حبیب کے ساتھ نظر آتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اس کے باوجود آپ کے ہاں عاجزی ہے, بہت انکساری ہے, کہ آپ نے امت کو واضح طور پر فرما دیا, مجھے کسی نبی پر مجھے فوقیت اور برتری نہ دو. یعنی یہ فضیلت ہونے اور اس کے اظہار کے باوجود آپ نے فرمایا کسی نبی کے مقابلے میں یہ نہ کہو کہ میں کسی سے افضل ہوں,
یعنی یہ وسادگی ہے، وہ مساوات ہے، اور تمام انبیاء کی عزت، احترام، محبت، عقیدت میں ایک برابری کا طریقہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لا تغلو فی دینکم، اپنے دین میں غلو نہ کرو کی تاکید کے حوالے سے فرما دیا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے پر شکر کرنے اور اس شکر کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. باب نمبر 4 تیمم کے حوالے سے کہ اگر پانی نہ ملے تو تیمم کیسے کیا جا سکتا ہے، حضر میں تیمم کا کرنا، حدیث نمبر 225. حضرت ابو جحیم بن حارث انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ بئر جمل کی طرف جا رہے تھے، اس کی طرف سے آ رہے تھے. راستے میں ایک شخص ملا، اس نے آپ کو سلام کیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سوال کا جواب نہیں دیا، یہاں تک کہ آپ ایک دیوار کے پاس آئے اور اس سے اپنے منہ اور ہاتھ کا مسح کیا، یعنی تیمم فرمایا، اور پھر اس کے سلام کا جواب دیا. مدینہ کا دور ہے، مدنی دور کی ایک حدیث کا واقعہ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں تشریف لے جا رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک شخص ملتا ہے اور آپ کو سلام کرتا ہے. سلام حکم خداوندی ہے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، شاعر اسلام میں سے ہے، اسلام کے شعیرہ، اسلام کی نشانیاں اور پہچان میں سے ہے. سلام میں پہل کرنا بھی سنت کی تاکید ہے. اس شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام سے پہل کی اور آپ نے جواب نہیں دیا، آپ نے پہل بھی نہیں کی اور آپ نے جواب بھی نہیں دیا، کیونکہ وجہ موجود ہے. وجہ کیا ہے وہ اگلا حدیث کا حصہ بتاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت سلام کا جواب نہیں دیا، آپ آگے گئے، ایک دیوار کے پاس گئے، آپ نے مسح کیا اور گویا تیمم کا طریقہ اپنایا اور پھر سلام کا جواب دیا. گویا واضح طور پر یہ حقیقت نظر آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنابت کی ناپاکی میں تھے اور وضو اور غسل کے لیے پانی میسر نہ تھا. ذرا ذہن نشین کر لیجئے، وضو اور غسل کے لیے پانی نہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کا طریقہ یہ تھا کہ آپ جنابت کے بعد غسل فرماتے، اور اگر غسل نہ فرما پاتے بہت کم موقع پر تو وضو ضرور. یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جنابت کے بعد غسل سے پہلے وضو کا کرنا نجاست، جنابت کی نجاست کو کم کر دیتا ہے. جنابت کے بعد غسل سے پہلے وضو کا کر لینا ناپاکی کی سختی اور اس کی ناپاکی کو ہلکا کرنے کا ذریعہ بنتا ہے. کیونکہ پیچھے ہم دیکھ چکے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آیا کہ وہ جنابت کی حالت میں تھے اور وہ تشریف لے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وجہ پوچھی تو آپ نے فرمایا کہ جنابت میں بھی انسان کیا ہے، وہ ناپاک، جنبی کا پسینہ اور اس کا جسم ناپاک نہیں ہوتا. اور وہاں سے ہم نے یہ بات تخذ کی تھی کہ اگر جنابت کے بعد وضو کر لیا جائے تو ہاتھ ملانا، سلام کا جواب لینا، مصافحہ کرنا، ضرورت اور مجبوری کے تحت کام کرنا جائز ہے، بشرطے کہ وضو کر لیا گیا ہو، کیونکہ وضو جنابت کی ناپاکی کو ہلکا کر دیتا ہے، قطرے دور کرنے اور کچھ ہلکا کرنے کا ذریعہ بنتا ہے. حالانکہ غسل ابھی واجب تو ہوتا ہے اور غسل ہی کے ساتھ ساری پاکی اور طہارت حاصل ہوتی ہے، لیکن یہ وضو کا کرنا اس ناپاکی کی کیفیت کو اتنا کو ہلکا کر دیتا ہے کہ ضرورت کے تحت یہ معاملات کیے جا سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تیمم کا کرنا اس وضو کی جگہ تھا، اس وضو کی جگہ تھا. اور وضو اس تیمم سے پہلے چونکہ پانی میسر نہ تھا اور آپ اس ناپاکی کی حالت میں تھے تو آپ نے سلام کا جواب بھی نہیں دیا. گویا جنابت کی ناپاکی میں جب تک وضو نہ کیا جائے یہ عمل اپنائے نہیں جا سکتے. جنابت کی ناپاکی جس میں وضو بھی نہ کیا گیا ہو اس میں عمل، سلام کا جواب تک دیتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ پہلے سلام کیا اور نہ سلام کا جواب دیا، یہ تیمم کا کرنا، یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کی ریپلیسمنٹ کے طور پر نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنابت کے بعد وضو کر کے جنابت کی ناپاکی کو گھٹانے کے لیے یہ تیمم کا طریقہ اختیار فرمایا.
اس انداز میں بھی تیمم کیا جا سکتا ہے. جنابت کے بعد اگر پانی نہ ملے اور پانی کی تلاش کے لیے نکلنا ہو تو وضو کی جگہ تیمم کر کے جنابت کی ناپاکی کو گھٹانے کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. اور بعد میں اگر پانی نہ ملے تو تیمم غسل کے لیے بھی کفایت کرے گا. اور اکثریت کی نظر میں یہ ہے کہ پھر ایسے غسل کی کفایت کے لیے تیمم پھر سے کرنا ہوگا. امام شافعی کے نزدیک رائے ہے کہ اگر گھر میں پانی نہ ملے, اگر ایک انسان گھر میں اور اس کو پانی نہ ملے تو تیمم کر کے نماز پڑھی جا سکتی ہے اگر یہ خوف ہو کہ نماز کے فوت ہو جانے کا امکان ہے. یعنی اگر گھر میں ہے پانی میسر نہیں ہے اور یہ امکان ہے کہ نماز کے فوت ہونے یعنی اس کے وقت گزر جانے کا امکان ہے تو امام شافعی کے نزدیک یہ معاملہ کیا جا سکتا ہے, لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک ایسا معاملہ موجود نہیں ہے. حدیث نمبر 226, باب نمبر 3, تیمم کرنے والے کا ہاتھوں پر پھونک مارنا. حدیث میں اب آپ کو تیمم کا طریقہ پتا چلے گا. حدیث نمبر 226, حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ حضرت عمر بن خطاب سے کہا, کیا آپ کو یاد ہے, کیا آپ کو یاد ہے کہ میں اور آپ دونوں سفر میں تھے اور جم بھی ہو گئے, یعنی احتلام ہوا, جنابت کی حالت میں ہو گئے, آپ نے نماز نہیں پڑھی اور میں نے مٹی پر لوٹ پوٹ ہو کر نماز پڑھ لی تھی. پھر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بیان کیا تو آپ نے فرمایا کہ تیرے لیے اتنا ہی کافی تھا, اور پھر آپ نے کر کے دکھایا, آپ نے اپنے دونوں ہاتھ زمین پر مارے, ان میں پھونک ماری اور پھر اس سے منہ اور دونوں ہاتھوں کا مسح کر لیا. گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں واقعہ حضرت عمر بن خطاب اور حضرت عمار بن یاسر اپنی ایک سفر کی رودات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میت میں اس کو یاد کر رہے ہیں اور یہاں سے تیمم کا طریقہ اخذ کیا جا رہا ہے. دونوں صحابہ اکرام کو جنابت کی ناپاکی لاحق ہوئی, دونوں کے لیے وضو غسل لازم تھا, پانی میسر نہیں تھا. حضرت عمار فرماتے ہیں حضرت عمر کو یاد دلا رہے ہیں کہ آپ نے نماز نہیں پڑھی. نماز نہ پڑھنے کا تصور ویسے صحابہ اکرام کی زندگی میں نہیں تھا. آپ کو معلوم ہے کہ سفر میں نمازوں کو جمع کیا جا سکتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اگر نماز اس وقت نہیں پڑھی تو اس سے نہ پانی نہ ملنے پر نماز نہ پڑھنے کا تصور اور جواز اخذ نہیں کیا جا سکتا. نمازوں کو جمع کرنے کا تصور سفر میں موجود ہے. عین ممکن ہے کہ حضرت عمر بن خطاب نے نماز اس لیے نہ پڑھی ہو کہ پانی ملے, غسل کر کے, پاکی حاصل کر کے, تو پھر نماز جمع کر کے ادا کی جائے گی. تو لہٰذا حضرت عمار بن یاسر نے دوسرا طریقہ اپنایا, جس کی عقل کو جو طریقہ مناسب لگا اس نے وہ اپنا لیا. حضرت عمار بن یاسر نے کیا کیا کہ وہ زمین میں لوٹ پوٹ ہونے لگے. حضرت عمار کا زمین میں لوٹ پوٹ ہونا ان کے اس حوالے اور اس خیال سے تھا کہ جیسے جنابت کے بعد غسل کیا جاتا ہے تو اس چیز کا اہتمام کیا جاتا ہے کہ جسم کے ایک ایک حصے پر پانی پہنچے. تو ان کا خیال تھا کہ پھر تیمم میں بھی یہ لازم ہے کہ گرد یا مٹی جو ہے وہ بھی جسم کے ایک ایک عضو اور حصے کو پہنچے. تو اس بات کا اہتمام کرنے کے لیے وہ اچھی طرح سے زمین میں لوٹے. آپ دیکھیں کہ ان کو طہارت کی کتنی زیادہ خواہش اور طہارت کا یہ کتنا زیادہ اہتمام کرتے تھے کہ آپ دیکھیں ہمیں سے کسی ایک کو یہ سوچے تو صحیح کہ کیا ہم زمین میں لوٹنے کو تیار ہو جائیں گے. لیکن پاکی اور طہارت کی حس اور خواہش اتنی زیادہ تھی کہ یہ سوچا بھی نہیں, بس چیز جس کا وہم آیا اور جو چیز لگی اس کو کر ڈالا کہ میرے کپڑے گندے ہوں گے, میرا جسم گندا ہوگا, میں زمین مٹی میں اٹ جاؤں گا, لیکن نہیں, بس میں پاک ہو جاؤں, دیٹ از واٹ از امپورٹنٹ. تو اس کا اہتمام کرتے ہوئے نظر آتے. اور پھر جب مسئلہ کیا وہ اپنی سوچ اور اپنے رائے کے مطابق کیا, پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشاورت بھی کرتے نظر آتے ہیں. گویا میرے اور آپ کے لیے ایک اور اصول ہے کہ بسا اوقات اگر کسی موقع پر ہم ایسے الجھ جائیں اور ایسی الجھن کا شکار ہوں کہ اس وقت فوری طور پر حدیث کا کوئی حوالہ یا کوئی حدیث کی کتاب یا کوئی علم کا ذریعہ ہمارے پاس موجود نہ, اور اس وقت اگر ہم فوری حالت میں کوئی عمل کر لیں تو پھر بعد میں کیا کرنا ہے, فوری کسی نہ کسی علم کے ذریعے سے رجوع کر کے اپنی اس عمل کی تصدیق یا اس کی تردید کا معاملہ کیا ہے اس کو اکوائر کرنا ہے, تاکہ جو کمی کوتاہی ہوگی اس کا ازالہ کیا جا سکے. کہیں شبے میں پڑ جائے نا تو اپنے عقل کے مطابق ایک کام کر لیں, لیکن جو ہی پھر کسی عالم کے ساتھ, کسی کتاب کے ساتھ, کسی حدیث کا حوالہ ملے تو اپنی علم کی کمی کو انڈو کر کے اپنے صحیح رویے کو بھی اپنانا ہے اور اپنی علمی کمی کو دور بھی کرنا ہے.
تو بہرحال حضرت عمار جو ہیں انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تذکرہ کیا کہ میں اس طرح مجھے احترام کی کیفیت تھی اور جنابت کی ناپاکی تھی اور میں نے اس طرح زمین میں لوٹ کے پاکی حاصل کرنے کا طریقہ اختیار کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا بڑی محبت سے اور بڑے پیار اور شفقت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح طریقہ بتا دیا اصول تعلیم کا کیا ہے گویا دعوت تبلیغ کا ایک اصول کہ اگر کوئی شخص جہالت کی بنا پر کوئی غلط کام کوئی غلط عمل کرتا ہوا نظر آئے یا کسی غلطی کا تذکرہ کرے تو اس کو جھڑکنا نہیں ہے اس کا مذاق نہیں اڑانا اس کی تنقید نہیں کرنی اس کو ارے بے وقوف ارے احمق ارے جاہل اس قسم کی باتیں کہہ کے اگر تانے بھی نہیں دینے نہ تانے دینے ہیں نہ جہالت کا آر دلانا ہے نہ ہی مذاق اڑانا ہے نہ ہی تنقید کرنی ہے نہ ہی جھڑکنا ہے بلکہ بڑی محبت کے ساتھ صحیح بات آسانی سے سمجھا دینی ہے یہ ہے وہ دعوت کا طریقہ جو مجھے اور آپ کو اپنی زندگی میں عملی دعوت کی زندگی میں اپنانا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف زبان سے نہیں آپ نے عمل ڈیمنسٹریٹ بھی کر دیا گویا عملی طریقے سے کر کے دکھانا بھی تعلیم کا ایک بہت افیکٹو ٹول اور بہت افیکٹو ذریعہ یہ کتاب العلم میں ہم بہت وضاحت سے یہ چیزیں پڑھ چکے ہیں نا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بس تیرے لیے اتنا کافی تھا اور آپ نے کیا کیا آپ نے دونوں ہاتھ زمین پر مارے یہاں سے تیمم کا طریقہ وضع ہو رہا ہے آپ نے زمین پر مارے ایک ہاتھ نہیں دونوں ہاتھ گویا تیمم کے وقت ضرب صرف ایک ہاتھ سے نہیں دونوں ہاتھوں سے لگائی جائے گی ضرب آپ نے ایک دفعہ لگائی دو بار نہیں ضرب ہاتھوں دونوں سے لگائی جائے گی لیکن ایک دفعہ لگائی جائے گی ضرب لگانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نفخہ آپ نے پھونک ماری کہیں پر نفخہ کے الفاظ ہیں اور کہیں پہ تفلا جھاڑا یا پھونک ماری کے الفاظ ہیں گویا ایک دفعہ پھونک ماری جائے گی یا ایک دفعہ جھاڑا جائے گا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسح کیا اپنے چہرے کا اور اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنی ہتھیلیوں کا اور یہ مسح بھی ایک دفعہ ہے گویا ضرب دونوں ہاتھوں سے ہے لیکن ضرب ایک دفعہ ہے پھونک مارنا اور جھاڑنا دونوں ہاتھوں کا ایک دفعہ ہے مسح پہلے چہرے کا اور پھر ہاتھ کا لیکن مسح بھی صرف اس ہاتھ کا ایک دفعہ ہے مسح کی ترتیب البتہ کچھ معاملات میں فرق ہے قرآن میں مسح کی ترتیب پہلے چہرہ اور پھر ہاتھ لیکن قرآن میں بھی تذکرہ ایک بار ہی ہے اس حدیث میں اور اس واقعے میں مسح کی ترتیب پہلے چہرہ اور ہاتھ ہیں لیکن اس کے علاوہ کچھ اور احادیث میں مسح کی ترتیب میں پہلے ہاتھ اور چہرے کا تذکرہ بھی موجود ہے گویا دونوں طریقوں سے کیا جا سکتا ہے لیکن اکثر مفسرین قرآن کے نزدیک جو ترتیب قرآن میں مذکور ہے اسی کو مد نظر رکھنا بہتر ہے گویا پھونک یا جھاڑنے کے بعد پہلے چہرہ اور پھر ہاتھ کا مسح اور یہ ایک ہی بار ہوگا مزید یہ بھی دیکھ لیجئے کہ اس میں چہرے کے ساتھ سر اور کانوں یا گردن کے مسح کا تذکرہ موجود نہیں ہے اور ہاتھ کے ساتھ بازو کونی وغیرہ کا تذکرہ موجود نہیں ہے اور پاؤں اور ٹخنوں کا سرے سے کوئی تصور مسح میں تیمم کے موجود نہیں ہے جو چیزیں نہیں ہیں وہ بھی واضح طریقے سے پتہ چل رہی ہیں جو ہیں وہ بھی واضح طریقے سے پتہ چل رہی ہیں اور جو ہیں وہ کتنی بار ہیں وہ بھی واضح طریقے سے پتہ چل رہی ہیں تو سم اپ کر لیجئے پھر پروسیس کیا ہوگا ایک دفعہ مٹی پر دونوں ہاتھ مارنا ایک دفعہ پھونک یا جھاڑنا اور ایک دفعہ چہرے کا مسا کر کے ہاتھوں کا مسا کر لینا اور بس یہ یاد رکھیے گا کہ اس کے علاوہ بھی میں نے جن چیزوں کو مسح کرنے کا تصور آپ کو حدیث کے حوالے سے سمجھایا تھا وہ جو جل کر راکھ نہیں ہوتی اور وہ جو جلانے پر پگھل نہیں جاتی ان کے ساتھ بھی مسح کیا جا سکتا ہے اسی طرح وہ زمین جس میں شور ہو کھار والی زمین کھاری زمین جس کے اوپر نمکیات وغیرہ نظر آتے ہیں چونکہ ہمیں حدیث کے حوالے سے کہ ان پر نماز پڑھنی جائز ہے تو اسی طرح کھاری زمین یا شور والی زمین کے اوپر بھی یہ مسح کیا جا سکتا ہے اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک تیمم کرنے کے بعد ایک شخص با جماعت نماز کی امامت بھی کروا سکتا ہے گویا مکمل پاکی اور طہارت کا طریقہ اس سے حاصل ہو جاتا ہے باب نمبر 4 پاک مٹی مسلمان کا وضو ہے اور اسے پانی کے بدلے کافی ہے
حدیث نمبر 227 بہت طویل سا لمبا سا واقعہ ہے واقعہ پڑھتے جاتے ہیں اور ساتھ ساتھ اس کی حدیث کی جو شرح ہے وہ ساتھ ساتھ دیکھتے جاتے ہیں حضرت عمران بن حسین قزائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کے ہمراہ سفر میں تھے گویا صحابہ اکرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت سفر حدر صبح شام دن رات ہر وقت وہ جسے کہتے ہیں نا سائے کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں رہنا پسند فرما رہے ہیں اور اختیار بھی کرتے ہیں اچھا ہم سفر میں تھے اور رات بھر چلتے رہے کتنی مشقت ہے کتنی محنت ہے کتنی جفا کشی ہے اور کتنی تھکاوٹوں کی نیندوں کی قربانیاں نظر آتی ہیں حیات طیبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ اکرام کی محنت ہے قربانیاں ہیں بھاگ دوڑ ہے اور لگاتار نیندوں کی اور بہت سی محبوب چیزوں کی گھر بار بستی بیوی بچوں سے الگ ہے اور نیند جیسی محبوب چیز کی بھی قربانیاں دیتے ہوئے نظر آتے ہیں اللہ ہمیں یہ نمونے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے ساری رات بھر چلتے رہے پھر جب آخر شب ہوئی تو ہم کچھ دیر کے لیے سو گئے بشری تقاضوں کے مطابق انبیاء کو بھی ان کے ساتھیوں کو بھی نیند تھکاوٹ بھوک پیاس ستاتی تو تھی نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا تھے بشری تقاضوں کے مطابق ان چیزوں کے جو تھے وہ پابند تھے سفر میں ہم سو گئے مسافر کے نزدیک اس وقت کی نیند سے زیادہ کوئی نیند میٹھی نہیں ہوتی ایسے سوئے کہ آفتاب کی گرمی ہی سے بیدار ہوئے آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو رات کی آخری تہائی کی نیند ہے نا یہ ویسے بھی بڑی محبوب ہوتی ہے بہت زیادہ ایک تو گہری نیند ہوتی ہے اور ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ لوگ تو اتنی ساری رات کا سفر کر کے سوئے ہیں اتنے لمبے سفر کے بعد تو ویسے ہی سارا دن بھی سفر بھی ساری رات بھی سفر ان کے لیے تو بہت ہی تھکاوٹ ہو گئی ہوگی ان کو تو ویسے ہی گہری نیند آئی ہوگی لیکن صحرا کے سفر میں ایک اور خصوصیت بھی ہوتی ہے کہ آپ نے اگر کچھ لوگ آپ کو تھوڑا سا سائنٹیفکلی جانتے ہو نا تو آپ کو پتہ ہے کہ صحرا اور ڈیزرٹس جو ہیں نا وہ ابتدائی رات میں بہت گرم ہوتے ہیں اور رات کے آخری حصے میں بہت ٹھنڈی ہوا بھی بہت ٹھنڈی چلنے لگتی ہے اور زمین بھی ٹھنڈی ہو جاتی ہے تو لہٰذا ظاہر ہے ویسے بھی ساری رات کے بھی تھکے ہوئے تھے دن کے بھی تھکے ہوئے تھے اتنی مشقت کے بعد سوئے ویسے بھی رات کی آخری ہاتھ کا حصہ جو ہے نا اس میں نیند بہت ہی اچھی ہوئی اسی لیے تو تہجد میں اٹھنا مشکل ہے اسی لیے تو اس وقت کی دعائیں بھی پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے قبول فرماتے ہیں اور اسی لیے اس وقت کا اتنا زیادہ اجر بھی رکھ دیا گیا ہے کوئی نیند سے میٹھی نہیں ہوتی ایسے سوئے کہ آفتاب کی گرمی ہی سے بیدار ہوئی یعنی جب ٹھنڈک تھی تو سو گئے اب جب گرمی ہوئی تو پھر جاگ گئے سب سے پہلے جس کی آنکھ کھلی وہ فلاں شخص تھا پھر فلاں شخص پھر فلاں شخص پھر چوتھے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاگے اور ہمارا قاعدہ یہ تھا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم استراحت یعنی آرام فرماتے تھے تو کوئی آپ کو بیدار نہیں کرتا تھا کیوں نہیں جگاتے تھے انہوں نے نا اپنے معمول پہ نہیں جگایا اس لیے بھی نہیں جگایا کہ ایک تو عزت ادب اور احترام اور پھر کون جا کے جگائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی فیلنگ تھی اور اصل وجہ کیوں نہیں جگاتے تھے تاکہ آپ خود بیدار ہو جاتے کیونکہ ہم نہیں جانتے تھے کہ آپ کو خواب میں کیا پیش آ رہا ہے ہو سکتا ہے ان کو لگتا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی وحی نازل نہ ہو رہی کیونکہ آپ کو پتا ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں بھی وحی دکھائی جاتی تھی تو کہتے ہیں کہ ہم اس لیے نہیں جگاتے تھے کہ شاید آپ اسی لیے سو رہے ہیں کہ کوئی وحی کے نزول کا کیفیت ہے تو ہم کہیں وحی میں خلل انداز نہ ہو جائیں تو ہم نہیں جانتے تھے کہ آپ کو خواب میں کیا پیش آ رہے ہیں جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیدار ہو کر یہ حالت دیکھی جو لوگوں پر طاری ہے تو وہ دلیر آدمی تھے یعنی حق پرست تھے اور دیکھیں کتنی حکمت سے جگانے کی کوشش کی نا انہوں نے بآواز بلند تکبیر کہنا شروع کر دی اونچی آواز میں نا اذان دینی اور اللہ اکبر کا کلمہ بلند کر دیا یہاں تک کہ وہ کہتے رہے یہاں تک ان کی آواز سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہو گئے جب آپ جاگ اٹھے تو لوگوں نے آپ سے مصیبت کا شکوہ کیا یعنی یہاں پہ کیا تھا کہ نماز نکل چکی تھی اور پانی نہیں تھا انہوں نے پانی کے نہ ہونے کا بھی تذکرہ کیا اور اپنی پریشانی کا تذکرہ کیا آپ نے فرمایا کچھ حرج نہیں یاد رکھیے گا بھول چوک خطا اور نسیان پر مواخذہ نہیں ہے شب معراج کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو جو تحفے دیے گئے تھے ان میں سے ایک کے نام کیا تھا جس کی دعا بھی پھر سکھا دی گئی ربنا لا تواخذنا ان نسینا او اخطانا کہ اللہ ہم سے بھول چوک ہو جائے تو اس پر مواخذہ اور پکڑ نہ کرنا لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار اگر بھول جائیں خطا سے یا بھول چوک سے اگر کوئی کمی کوتاہی ہوگی تو اس پر مواخذہ نہیں ہے اس پر پکڑ بھی نہیں ہے اور اس پر گناہ بھی نہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مطلب یہ لوگ دانستہ تو نہیں سوتے رہتے نا تھکاوٹ ہوئی تھی اور تھکاوٹ بھی اللہ کی راہ اور راہ حق میں ہی تھی جہاد کا سفر تھا تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ نہیں ایسے کچھ نقصان نہیں ہوگا چلو اب کوچ کرو لوگ روانہ ہو گئے نماز چھوٹی بھی تھی آپ نے یہیں پر
یہیں پر ہی نماز ادا کرنے کا حکم کیوں نہیں دیا؟ آپ نے یہاں سے کوچ کا حکم کیوں دیا؟ شرع میں اس کی دو حکمتیں جو ہیں وہ سمجھائی گئی ہیں. ایک تو یہ کہ یہاں پر پانی میسر نہیں تھا. یہاں پر پانی میسر نہیں تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانی کو تلاش کرنے کے لیے یہاں سے نکلو, جہاں پانی ملے گا وہاں پہ وضو کر کے, یا جس کو غسل کی ضرورت ہے وہ غسل کر کے نماز ادا کرے گا. سو پہلی بات کیا سمجھ میں آتی ہے کہ اگر ایک جگہ پر, قیام کی جگہ پر, سفر کی جگہ پر, گھر کی جگہ پر کہیں پانی میسر نہ ہو تو تلاش کرنے کی کوشش کرنی ہے. فوراً فوراً ایک دم سے تیمم کا طریقہ اختیار نہیں کرنا. آپ سفر میں ہیں, یہاں پانی میسر نہیں ہے, آپ نے کوچ کا کہا تاکہ امکان ہو کہ اگر کہیں پانی مل گیا یا میسر آ گیا تو وہاں پر یہ طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. دوسری بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ شرح میں یہ بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے قیام کے بجائے یہاں سے کوچ کا حکم اس لیے دیا کہ یہ وہ جگہ تھی جہاں سب کو شیطان نے غفلت میں ڈال رکھا تھا. ظاہر ہے ایسی غفلت میں ڈالا, ایسے بھلاوے میں ڈالا کہ نیند کی تھپکی سب کے کانوں کے اوپر دے دی, اتنے بڑے گروہ کو, سارے کے سارے گروہ کو غافل کر دیا. تو یہاں پر شیطان کا حملہ بڑا کاری ہوا تھا, تو اس جگہ پر بیٹھنا جہاں شیطان کا حملہ ہوا تھا, آپ نے یہاں سر اٹھ جانے کا طریقہ اختیار کیا. تو جہاں پر شیطان کا حملہ ہو, شیطان کی اکساہٹ ہو, شیطان ایک جگہ اگر غالب آ گیا ہو تو وہاں سے اٹھ جانا بہتر تھا, اس لیے آپ نے یہ طریقہ اختیار کیا. قرآن نے بھی تو کہا ہے کہ اے مومنو اگر تمہارا گزر کسی ایسی جگہ پر ہو جہاں قرآن یا اللہ کے احکامات کے خلاف بکا جا رہا ہو تو کیا کیا کرو, وہاں نہ بیٹھا کرو, کیونکہ اگر تم وہیں بیٹھو گے تو تم انہی میں سے ہو جاؤ گے. تو لہٰذا ایسی جگہوں پر جہاں شیطان کا غلبہ ہو گیا آپ نے وہاں سے اٹھنے کو پسند فرمایا. ایک اور واقعہ بھی تو آتا ہے, وہ واقعہ عفق. غزوہ بنی مستلق سے واپسی پر جب انصار اور مہاجرین کے درمیان جھگڑا ہوا تھا, تو مومنوں میں جب جھگڑا ہوتا ہے تو کس کو پسند ہوتا ہے اور کس کے فتنے پر ہوتا ہے؟ شیطان کے فتنے پر ہوتا ہے نا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, وہ بھی جب انصار اور مہاجرین کا جھگڑا ہوا تھا, تو آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ یہیں پہ بیٹھے رہو اور جھگڑے اور تنازع کو بس ایک دفعہ سیٹل کر کے ہی اٹھو. نہیں, اٹھ جاؤ, جگہ کو منتقل کر لو. آپ نے وہاں پر بھی کوچ کا حکم دیا تھا. تو یاد رکھیے گا, جہاں شیطان کے وسوسے آنے لگیں, فتنے آنے لگیں, شیطان غالب آنے لگے جس جگہ پر, وہاں سے اٹھ جانا اور وہاں سے منتقل ہو جانا ایمان کی حفاظت اور اس کے فتنوں سے بچنے کے لیے بہتر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوچ کرو. اب تھوڑی ہی دور مسافت کے بعد آپ اترے, وضو کے لیے پانی منگوایا اور وضو کیا, نماز کے لیے اذان بھی دی گئی. گویا قضا نماز کے لیے بھی جماعت اور اذان کا تصور موجود ہے. یہ قضا نماز سفر میں ادا کی جا رہی ہے, گویا قضا اور قصر نماز میں جماعت اور اذان کا طریقہ اختیار کیا جا رہا ہے. اس کے بعد آپ نے لوگوں کو نماز پڑھائی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو اچانک ایک شخص کو گوشہ تنہائی میں بیٹھے دیکھا جس نے ہم لوگوں کے ساتھ نماز نہیں پڑھی تھی. آپ نے باجماعت نماز ادا کروائی اور نماز سے سلام پھیرنے کے بعد آپ نے کیا دیکھا؟ ایک شخص کو دیکھا جس نے باجماعت نماز ادا نہیں کی تھی. کیا کہا؟ پیچھے جہاں لا حرجن تھا حرجن کہہ دیا تھا, یہاں پر لا حرجن نہیں تھا. آپ نے اس کو فوراً اس کے نماز نہ ادا کرنے کی وجہ دریافت کی کہ تو نے ہمارے ساتھ باجماعت نماز جب ہو رہی تھی تو نماز کے ساتھ ادا کیوں نہیں کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے نمونے دیکھیے. سب سے پہلا, آپ اپنے ماحول اور گرد و پیش کی کتنی خبر گیری کرتے نظر آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کی بصیرت اور بینائی کتنی زبردست ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف ماحول اور گرد و پیش نہیں, اپنے صحابہ کرام کی کتنی خبر گیری, اکاؤنٹیبلٹی اور چیکنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آپ پھر اپنے ساتھیوں, اپنے ساتھی مسافروں میں سے کہیں صرف نماز ہی نہیں, با جماعت نماز کی کمی کو ہائی لائٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایک فرد کو با جماعت نماز ادا کرتے ہوئے نہیں دیکھا تو چھوڑا نہیں گیا, اگنور نہیں کیا گیا. اس کو یہ بھی نہیں کہ اس کو قابل ذکر نہ سمجھا گیا, اس کو ہائی لائٹ کیا ہے. امت کے مردوں کے لیے بہت بڑا پیغام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے تو نہیں کہہ دیا تھا کہ میں ان گھروں کو آگ لگا دوں جس میں مرد بغیر کسی عذر کے نماز پڑھنے کے لیے حاضر نہیں ہوتے. محبت کا سب سے طریقہ بہترین, تربیت کا طریقہ بہترین, تزکیہ کا طریقہ بہترین جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نظر آ رہا ہے, جہاں ایک مرد یا جہاں ایک شخص نماز نہیں پڑھ رہا یا مرد با جماعت نہیں پڑھ رہا, اس کو اگنور نہیں کیا گیا. اس کو قابل ذکر
unimportant چیز نہیں سمجھا گیا اس کو ترک نہیں کیا گیا اس کا ذکر کیا گیا ہے اس کو highlight کیا گیا ہے اس کو point out کیا گیا ہے لیکن point out کرنے کا طریقہ بھی کتنا خوبصورت ہے تانے تشنے نہیں دیے جائیں گے دان ٹپکان نہیں ہوگی فوری کسی کو بیٹھا ہوا دیکھ کے جھاڑ پونچ مار پیٹ گالی گلوچ نہیں کی جائے گی پہلے وجہ پوچھی گئی کہ ظاہر ہے اگر کوئی نماز نہیں پڑھا کوئی وجہ ہوگی فوری طور پر بدگمانی سختی درشتی ہارڈنس کرٹیسزم تنقید مذاق لان تان نہیں ہے وجہ پوچھی گئی اگر کہیں کوئی عمل میں کسی کی کوتاہی نظر آتی ہے تو فوراً اس کے اوپر تاری نہیں ہو جانا ہے پہلے وجہ دریافت کریں بدگمانی سے بچنا بھی بہتر ہے کیونکہ بعد بدگمانیاں گناہ کی حد تک ہیں آپ نے وجہ دریافت کی کتنا تحمل بھی ہے کوئی جلد بازی نظر نہیں آ رہی وجہ دریافت کی اور وجہ دریافت کرنے پر جب وجہ پتہ چل گئی تو صحیح طریقہ کار وضع کر دیا یہ ہے میری اور آپ کی دعوت کا طریقہ عملی کمی کوتاہی پر دیکھنے پر اگنور نہیں کرنا لیکن دیکھنے پر اعراض بھی نہیں کرنا اور ساتھ ساتھ کمی کوتاہی خطا بشری تقاضوں کے مطابق ہو گئی تو بدگمانی کرنے سے پہلے اس کی وجہ پوچھنی ہے روٹ کاز تک جانا ہے اور پھر کاز کی اصلاح کا طریقہ اس کا مشورہ دینا ہے اللہ اتنی حکمت سے اتنے تحمل سے صبر سے بردباری سے اور صحیح احکامات کی روح سے تعلیم اور تبلیغ کی ہمیں توفیق عطا فرما دے اور اللہ یہ سنت کے نمونے گہرائی سے سیکھنے اور اپنانا ہمارے لیے آسان کر دے آپ نے فرمایا تم نے نماز کیوں نہیں پڑھی اے فلاں شخص تیرے لیے لوگوں کے ساتھ نماز پڑھنے میں کون سی چیز رکاوٹ بن گئی دیکھا باجماعت نماز کتنی اہم ہے اس نے عرض کیا میں جم بھی ہوں اور پانی موجود نہیں تھا آپ نے فرمایا تجھے پاک مٹی سے تیمم کر لینا چاہیے تھا گویا تیمم غسل کے لیے بھی کفایت کرتا ہے اور ہر حال میں سفر میں بھی اور ہر مقام میں کفایت کرتا ہے وہ تجھے کافی ہے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے تو لوگوں نے آپ سے پیاس کی شکایت کی یعنی یہاں پہ نماز پڑھنے کے بعد پھر سفر شروع ہوا تو لوگوں نے آپ سے پیاس کی شکایت کی آپ اترے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک دوسرے شخص کو بلایا اور فرمایا تم دونوں جاؤ اور پانی تلاش کرو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر صحابہ اکرام کا طریقہ کیا ہے اس پر وہ دونوں روانہ ہوئے تو راستے میں انہیں ایک عورت ملی جو اپنے اونٹ پر پانی کی دو مشکوں کے درمیان بیٹھی تھی انہوں نے اس سے پوچھا یہ پانی کہاں ہے اس نے جواب دیا یعنی پہلے تو رائٹ پہ پوچھا تم لے کے آئی ہو کہاں سے ملے انہیں کیا پتا تھا کہاں سے ملا ہے اس کو کہ تمہیں پانی کہاں سے ملا ہے اس نے جواب دیا پانی مجھے گزشتہ کل اس وقت ملا تھا گویا پانی کتنا دور تھا ایک دن ایک رات کی مسافت پر پانی تھا اب ظاہر ہے پانی قافلے والوں کو ان کے ساتھیوں کو تو سب کچھ چاہیے تھا اس نے جواب دیا پانی مجھے کل اس وقت ملا تھا اور ہمارے مرد پیچھے آ رہے ہیں یعنی وہ بھی وہیں سے لے کر آ رہے ہیں ان دونوں نے اسے کہا ہمارے ساتھ چل کوئی جبر نہیں کیا کوئی زیادتی نہیں کی کوئی اس کی مشکیں لوٹی اور اپنی سواری پر نہیں رکھی اس عورت کو اس کی مشکوں سمیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لیا کیونکہ پتا تھا کہ آپ بڑے حکمت والے ہیں آپ جو بھی فیصلہ کریں گے ٹھیک کریں کیونکہ یہاں سے اگر سفر کر کے جاتے ایک دن ایک رات تو پھر تو بہت دیر ہو جاتی پریکٹیکل ترین حل انہوں نے کیا کیا اس عورت کو ہی کہتے ہیں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ جاتے ہیں انہوں نے کہا تو ہمارے ساتھ ہمارے ہمراہ چل اس نے کہا کہاں جانا ہے انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ بولی وہی جسے بے دین کہا جاتا ہے اس نے کہا تھا صوبی صوبی اصل میں عربی زبان میں اس شخص کو کہتے ہیں جس نے اپنا آبائی اور اپنے آباؤ اجداد کا دین چھوڑ دیا ہو اور کسی نئے دین پر قائم ہو گیا ہو تو اس نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ان میں سے بہت سے لوگوں کا تو یہ خیال تھا نا کہ اپنے آبائی دین سے مرتد نعوذ باللہ ہو گئے تو کہا کہ وہی جسے بے دین کہا جاتا ہے انہوں نے کہا ہاں وہی جسے تو ایسا کہتی ہے کہ مطلب تمہارے خیال میں ایسے ہیں حالانکہ ایسے نہیں ہیں لیکن کتنا دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کتنی ٹالرنس سیکھ لیا نا کہ اس وقت کوئی مار پیٹ کوئی تشدد نہیں ہے اچھا بس یہ جاہل ہے اس تک اب سے ہی اسی طرح کی ریپوٹیشن پہنچی ہے تو اس وقت درگزر آرزن الجاہلین کا طریقہ تو کہتے ہیں کہ ہاں جسے تو ایسا کہتی ہے چل تو صحیح آخر وہ دونوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے اور آپ سے سارا قصہ بیان کیا حضرت عمران رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ لوگوں نے اسے اونٹ سے اتار لیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پانی کا برتن منگوایا اور دونوں پکھالوں یا مشکوں کے منہ اس میں کھول دیے اور پھر اوپر کا منہ بند کر کے نیچے کا منہ کھول دیا پہلے گویا
آپ نے اوپر والے منہ سے ایک برتن میں پانی ڈلوایا اور پھر اس کے بعد اوپر والا منہ بند کر کے نیچے والے منہ کھول دیے. پہلے اوپر والا منہ کھولا کیوں گیا تھا؟ تاکہ پانی جو برتن میں نکالا جائے اس کو دیکھ لیا جائے کہ پانی جو ہے وہ صاف بھی ہے, پاک بھی ہے, گندا تو نہیں ہے, متعفن تو نہیں ہے, بدبودار, میلا کچیلا, مٹیالا وغیرہ تو نہیں ہے. تو تھوڑا سا پانی پہلے اوپر والے منہ سے نکالا گیا, برتن میں بھرا گیا, اس کو دیکھا گیا. اور آپ دیکھیں کہ اوپر والے منہ سے لگاتار اتنے لوگوں کے لیے بھرنا مشکل ہوتا ہے. پھر اوپر والا بند کر دیا گیا اور نیچے والا کھولا گیا تاکہ فریکوینٹلی آسانی سے سہولت سے سب پانی لے سکے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اوپر کا منہ بند کر کے نیچے کا منہ کھول دیا اور لوگوں کو اطلاع کر دی گئی کہ خود بھی پئیں, جانوروں کو بھی پلائیں. تو جس نے چاہا خود پیا اور جس نے چاہا جانوروں کو پلایا, یعنی جس جس کو ضرورت تھی سب نے پی لیا. بالآخر آپ نے یہ کیا کہ جس شخص کو نہانے کی ضرورت تھی اسے بھی پانی کا ایک برتن بھر کر دیا اور اسے کہا کہ جاؤ اس سے غسل کر لو. ترتیب پتہ چل رہی ہے اور تیمم کے حوالے سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ تیمم کی مدت صرف تب تک ہوگی جب تک پاک پانی میسر نہ ہو جائے یا پانی کی استعمال کی جو وجہ تھی رکاوٹ کی وہ دور نہ ہو جائے. یہ شخص ابتدا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پانی میسر نہیں تھا تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ تیرے لیے اتنا ہی بہت تھا کہ تو تیمم کر لیتا, تیرے لیے اتنا بہت تھا. لیکن جب پانی مل گیا تو اس ہی شخص کو جس نے پہلے تیمم کی تاکید کی گئی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پانی کا برتن دے کر غسل کی تاکید فرما دی. گویا تیمم کی مدت صرف عذر کے ختم ہونے تک ہے, اور عذر کے ختم ہونے کے بعد اگر وضو کی ضرورت ہو تو وضو کیا جائے گا, اور اگر غسل کی طلب ہو تو غسل, اگر غسل واجب ہو تو غسل کیا جائے گا. یہ تیمم کی مدت عذر کے ختم ہونے پر تیمم کی مدت ختم ہو جاتی ہے. پھر ایک اور بات یہ پتہ چلتی ہے کہ جب پانی میسر نہیں تھا انسان بھی پیاسے تھے, جانور بھی پیاسا تھا, اور ایک شخص کو تیمم کی حاجت بھی تھی. آپ نے کس آرڈر میں کہا؟ یاد رکھیے گا, ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر پانی میسر نہ ہو تو جانوروں کو پہلے اور پھر انسان مالک خود پیے. گویا ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے, جانوروں کے مالک تک کو یہ تاکید کی جاتی ہے کہ اگر اس کا جانور بھی پیاسا ہو اور وہ خود بھی پیاسا ہو تو پہلے اپنے جانور کو پلائے اور پھر خود پیئے. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس تاکید سے جانوروں کو بھی پلایا گیا, انسانوں نے بھی پیا, اور پھر اینڈ میں غسل کے لیے پانی دیا گیا. پاکی اور طہارت کی اہمیت بہت ہے, لیکن پیاسے جانوروں اور پیاسے انسانوں کو پانی پلانا اس غسل کے مقابلے میں زیادہ اہم تھا. پہلے پینے کے لیے پانی استعمال کیا گیا, پیاس بجھانے کے بعد اگر پانی بچتا ہے تو پھر غسل کیا جائے گا, ابتدا میں غسل نہیں, کیونکہ غسل کے لیے تیمم کافی ہو سکتا ہے. تیمم کافی ہو گیا, اب اگر انسانوں کی پیاس بجھانے کے بعد پانی بچا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ غسل کے لیے پانی جو ہے یہ میسر کر دیا. اب یہ سارا پانی جو ہے وہ اس کا بٹوارا ہو رہا ہے, پینے والے پی رہے ہیں, جانور بھی پی رہے ہیں, لوگ بھی پی رہے ہیں, غسل کے لیے بھی دیا جا رہا ہے, اور وہ عورت کھڑی یہ منظر دیکھ رہی ہے. وہ بیچاری کہاں سے اٹھا کے لائی تھی, اور اب وہ دیکھ رہی ہے کیسے بھر بھر کے ڈول میرے نکالے جا رہے ہیں, وہ منظر دیکھ رہی ہے اس کے پانی کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہے. اللہ کی قسم پانی, یہ راوی قسم کھا رہے نا, اللہ کی قسم پانی لینا بند کیا گیا تو ہمارے خیال کے مطابق وہ اب اس وقت سے بھی زیادہ بھری ہوئی تھی جب اس نے, جب آپ نے اس سے پانی لینا شروع کیا تھا. یہ معجزہ تھا, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں جو عارضی سے معجزات دیے گئے تھے نا, اور یہ وہی معجزات ہیں. ان اللہ مع الصابرین, جب صبر سے لوگ اللہ کی فرما برداری اور اطاعت پر جمے رہتے ہیں نا, تو پھر اللہ غیب سے مدد فرماتے ہیں. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس عورت کے لیے کچھ جمع کرو. لوگوں نے کھجور, آٹا, ستو اکٹھے کرنے شروع کر دیے, یہاں تک کہ ایک اچھی خاصی مقدار ان کے پاس جمع ہو گئی, اور جمع شدہ سامان کو انہوں نے کپڑے میں باندھ دیا, اور پھر اسے اونٹ پر سوار کر کے وہ کپڑا اس کے آگے رکھ دیا. اور پھر آپ نے فرمایا, پھر آپ نے اسے فرمایا کہ تم جانتی ہو ہم نے تمہارے پانی میں کچھ کمی نہیں کی, بلکہ ہمیں تو اللہ نے پلایا. اور پھر وہ عورت اپنے گھر والوں کے پاس واپس آ گئی. یہ کیا رویہ تھا؟ پانی تو آپ نے لے لیا تھا, اور حالانکہ پانی اس کے باوجود اللہ کے معجزے اور اللہ کے کرم سے کم بھی نہیں ہوا تھا, تو بس پھر کیا تھا, اس کو دینے کی ضرورت تھی. لیکن اس کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک احسان, دیکھیں اس نے وقت بھی لگایا تھا, وہ یہاں لائی بھی گئی تھی اپنی مرضی کے خلاف, تو لہٰذا آپ
کی ذات اقدس کا ایک اگلا نمونہ، آپ احسان کرنے والوں کے احسان کا بدلہ دیتے نظر آتے. احسان فراموشی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں کہیں نظر نہیں آتے. ایک محسن کے احسان کا اعتراف کرنا، محسن کے مشکور ہونے کا رویہ اور مشکور ہو کے اس کے احسان کا بدلہ دینے کا رویہ، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا نمونہ ہے. ابھی میں نے پرسوں ہی آپ کو وہ جو واقعہ بتایا تھا پچھلی دفعہ، تو میں نے بتایا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف اپنے محسن نہیں، اپنے چچا کے محسنوں، اپنے رحم کے رشتوں کے محسنوں کے احسانوں کا بدلہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اپنے کرتا مبارک دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں منافقین کے سردار کو. تو یاد رکھیے گا، ایک تو احسان کرنے ہیں، کثرت سے کرنے. کرنے کے بعد کیا نہیں کرنا؟ احسان جتا کر احسان کو ضائع نہیں کرنا، اور احسان کرنے والوں کے احسان کا اعتراف کرنا ہے، ان کے مشکور ہونا ہے، اور احسان کرنے والوں کے احسان کی احسان فراموشی نہیں، اس کے احسان کا بدلہ احسان کے ساتھ ادا کرنا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اس کو احسان کے بدلے یہ سب کچھ دیا. اب جب اپنے گھر والوں کے پاس واپس آئی، اب چونکہ ظاہر ہے وہ روکی گئی تھی نا، تو وہ دیر سے پہنچی، اس لیے انہوں نے پوچھا کہ فلاں عورت تجھے کس نے روک لیا تھا؟ اس نے کہا مجھے تو ایک عجیب سا واقعہ پیش آیا، اور وہ یہ کہ راستے میں مجھے دو آدمی ملے جو مجھے اس شخص کے پاس لے گئے جسے تم بے دین کہا، تم لوگ بے دین کہتے ہو، اس نے ایسا ایسا کیا. یعنی اس نے ساری سٹوری سنائی. اللہ کی قسم، جتنے لوگ اس آسمان اور اس زمین کے درمیان ہیں، اور اس نے اپنی درمیان والی شہادت والی انگلی اٹھا کر آسمان اور زمین کی طرف اشارہ کیا، ان سب میں وہ سب سے بڑا جادوگر ہے. یعنی اس کی آنکھوں کے سامنے اتنا پانی نکالا گیا نا، اور پھر مشکیں پہلے سے زیادہ بھری، تو اس نے تو یہ گواہی دینی تھی نا، اس میں وہ سب سے بڑا جادوگر ہے، یا وہ اللہ کا حقیقی رسول ہے. یہ ہیں وہ اخلاق اور یہ وہ احسان کے نمونے جو اثر کرتے ہیں نا، یا وہ اللہ کا حقیقی رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. پھر مسلمانوں نے یہ کرنا شروع کر دیا، یعنی یہ اس نے اپنی فیملی کو اور اپنے قبیلے والوں کو آپ کا تعارف کروا دیا. اس کے بعد اگلی روداد، پھر مسلمانوں نے یہ کرنا شروع کر دیا کہ وہ اس عورت کے ارد گرد جو مشرک آباد تھے ان پر تو وہ حملہ آور ہوتے تھے. گویا یہ مدنی دور کا واقعہ ہے نا، کہ اس کے بعد جب مسلمان مدینہ واپس پہنچ گئے تو یہ سارے کے سارے قبیلے کس کے تھے؟ مشرکین کے تھے نا. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے تھے کہ اپنے دین سے یہ مرتد ہو گئے نعوذ باللہ. تو لہٰذا جو ارد گرد مشرکوں کے قبیلے ہیں، یہاں پر مسلمانوں نے حملہ کرنا شروع کر دیا، اور جن لوگوں میں وہ عورت رہتی تھی ان کو چھوڑ دیتے تھے. کیوں؟ یہ وہ احسان کا بدلہ دیا جا رہا ہے. دیکھ لیجیے، ہاں پانی لیا اور پانی ختم بھی کوئی نہ کیا، پہلے سے زیادہ پانی واپس لوٹا دیا، لیکن پھر بھی احسان ہے. ہم اپنے رویے تو دیکھیں، کیا ہم اپنے احسان کرنے والوں کے ساتھ اتنا حسن سلوک، اتنا درگزر، اتنی ٹالرنس، اور اتنا خوبصورت عمل کا رویہ روا رکھتے؟ وہ عورت رہتی تھی ان کو چھوڑ دیتے تھے. آخر کار اس نے ایک دن اپنے قوم سے کہا، میرے خیال میں مسلمان تمہیں دانستہ چھوڑتے ہیں، کہ ہر طرف جو حملہ کرتے ہیں تم پر حملہ کیوں نہیں کرتے ہم، تمہیں دانستہ چھوڑ دیتے ہیں. گویا اس نے بھی کیا کیا، اس نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے احسان کو پہچان لیا. یاد رکھیے گا، مسلمانوں کا طریقہ ہے نا، برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرتے. تو لہٰذا اس نے بھی احسان کو محسوس کر کے تمہیں یہ دانستہ چھوڑ رہے ہیں، کہ میں نے وہ جو چھوٹا سا پانی کا کام ان کا کیا تھا نا، یہ اس کے بدلے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے اخلاق کا تعارف ہو گیا، معجزہ وہ پہلے دیکھ چکی تھی، اب اخلاق کو اس نے پہچان لیا. تمہیں دانستہ چھوڑ دیتے ہیں، کیا تمہیں اسلام سے کچھ رغبت ہے؟ اس طرح دل مائل ہو گیا. تب انہوں نے اس کی بات قبول کی اور وہ مسلمان ہو گئے. یاد رکھیے گا، اسلام بزور شمشیر نہیں، آپ کے اخلاق، آپ کے احسان اور آپ کے حسن سلوک اور حسن اخلاق سے پھیلا. اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاحواء والادواء. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بھی بہترین اخلاق کے ساتھ اس دین کی دعوت، اس کی تبلیغ میں اپنا حصہ، اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.